بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، میرا نام ہے شیر غنی اور آپ دیکھ رہے ہیں شیر غنی یوٹیوب چینل۔ تو فرینڈز، آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے کہ آپ کا فیس بک آئی ڈی آپ سے گم ہو جائے، یا آپ سے پاسورڈ بھول ہو گیا، یا کوئی بھی ریزن ہے، 10 سال پرانا یا 5 سال پرانا آپ کا کوئی، آپ نے آئی ڈی بنایا ہوا تھا، آپ کو نام بھی پتہ نہیں ہے، جس ای میل سے آپ نے بنایا تھا وہ ای میل بھی پتہ نہیں ہے، ٹھیک ہے، اور جس نام سے آپ نے بنایا تھا وہ بھی پتہ نہیں ہے۔ تو یہ سب کچھ باوجود ہونے کی بھی آپ اس کو پا سکتے ہیں، آپ دوبارہ اس کو حاصل کر سکتے ہیں۔ لیکن یہ ویڈیو ان بھائیوں کے لیے ہے جن کو پتہ نہیں ہے، جن بھائیوں کو پتہ ہے یہ ان کے لیے نہیں ہے۔ تو چلیے فرینڈز، میں شروع کر لیتا ہوں، لیکن آگے بڑھنے سے پہلے آپ بھائیوں سے چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر ابھی تک آپ لوگوں نے ہمارا شیر غنی چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز ہمارا چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجئے گا۔ اس ویڈیو کے نیچے ریڈ کلر کا سبسکرائب لکھا ہوا ہوگا، اس کے اوپر آپ بھائیوں نے لازمی کلک کر لینا ہے، اور ساتھ میں بل کا آئیکن آئے گا، اس کے اوپر بھی آپ بھائیوں نے لازمی کلک کر لینا ہے تاکہ کوئی بھی ویڈیو آپ سے مس نہ ہو پائے۔ تو چلیے فرینڈ، شروع کر لیتے ہیں۔ اور یہ بھی آپ بھائیوں نے ایک بات یاد رکھ لینی ہے کہ آپ سے ہر چیز، مطلب آپ کو پتہ نہیں ہے، ہر چیز کھو گیا ہے، ای میل بھی پتہ نہیں ہے، نام بھی پتہ نہیں ہے، اور کوئی بھی چیز آپ کو پتہ نہیں ہے، لیکن جس نمبر پہ آپ نے بنایا ہے وہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے، ٹھیک ہے۔ یعنی یہاں پر میں آپ بھائیوں کو فار ایگزامپل کے لیے دکھا دیتا ہوں، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں، یہ رہا میرا پاس فیس بک، ٹھیک ہے، اس کو میں اوپن کر لیتا ہوں۔ اوپن کرنے کے بعد یہاں پر میں نے اپنے نمبر پر ایک آئی ڈی بنایا ہے، ٹھیک ہے، 03 1 00 1 60 02 33، ٹھیک ہے۔ اور یہاں پر مجھے پاسورڈ کا پتہ نہیں ہے، میں کوئی غلط پاسورڈ جو ہے نا انٹر کر لیتا ہوں اپنی طرف سے، کوئی بھی پاسورڈ ہو، ٹھیک ہے، اور میں لاگ ان پر کلک کروں گا۔ لاگ ان پر کلک کرنے کے بعد یہاں پر مجھے جو آپشن دے رہا ہے کہ یہ پاسورڈ آپ کا غلط ہے، ٹرائی اگین دوبارہ، پلیز ٹرائی اگین دوبارہ ٹرائی کریں۔ تو پھر ہم نے کرنا یہ ہے کہ یہاں پر جو فارگیٹ پاسورڈ ہے اس کے اوپر ہم نے کلک کر لینا ہے۔ جیسے اس کے اوپر کلک کریں گے تو یہاں پر ہم سے ای میل مانگے گا، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں، یہاں پر ای میل مانگ رہا ہے، اور نیچے جو ہے نا چوز یور اکاؤنٹ، یہاں پر اکاؤنٹ مانگ رہا ہے۔ تو یہاں پر ہم نے نہ ای میل دینا ہے، اور اچھا یہاں پر ای میل اور فون مانگ رہا ہے۔ تو ای میل کو آپ کو پتہ نہیں ہے، تو آپ بھائیوں نے یہاں پر وہ اپنا نمبر سلیکٹ کر لینا ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں پر میں اپنا نمبر لکھ دیتا ہوں، اور لکھ لینے کے بعد یہاں پر میں سرچ کر لیتا ہوں، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ دیکھیں اوپر میرا نام بھی آ گیا، اور جو پک میں نے لگائے تصویر وہ بھی آ گیا، اور کنفرمیشن ایس ایم ایس جو ہے وہ میرے نمبر پر آ جائے گا، اور یہ میں ریسیٹ کر لوں گا۔ یہ دیکھیں یہاں پر میں اب اس کو کنٹینیو پر کلک کروں گا۔ جیسے کنٹینیو پر کلک کروں گا تو یہاں پر یہ دیکھیں ایس ایم ایس کوڈ خود بخود لکھا ہوا آ گیا، ٹھیک ہے۔ جو بھی ایس ایم ایس تھا، مطلب اسی کے اندر ہے، یہ دیکھیں میرے پاس ایس ایم ایس آ چکا ہے، آپ بھائی دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کو میں دوبارہ، مطلب پھر بعد میں میں آپ بھائیوں کو اوپن کر کے دکھا دوں گا، ٹھیک ہے۔ تو اچھا یہاں پر یہ دیکھیں لاگ ان میں کر لوں گا، پھر کنٹینیو پر کلک کروں گا۔ جیسے کنٹینیو پر کلک کروں گا تو یہاں پر کریٹ اے نیو پاسورڈ، ٹھیک ہے۔ اب آپ اپنے مرضی کا کوئی بھی پاسورڈ جو ہے نا وہ لگا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں، تو یہاں پر میں نے پھر اچھا کیا کہہ رہے بھائی، یہاں پر ہم نے تھوڑا انگلش بھی لکھ لینا ہے، شیر غنی، ٹھیک ہے۔ اور یہاں پر ہم لکھ دیتے ہیں 3000، ٹھیک ہے۔ تو آپ تھوڑی دیر ویٹ کر لیتے ہیں، انتظار کر لیتے ہیں۔ ہمارا آئی ڈی جو ہے، یہ دیکھیں ہمارا آئی ڈی اوپن ہو چکی ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں پر میں اس کو اوپن کر کے آپ بھائیوں کو دکھا دیتا ہوں، یہ دیکھیں یہ رہا میرا آئی ڈی، بالکل ٹھیک ٹھاک ہے، سیم ہے۔ اب میں اس کو یوز کر سکتا ہوں بآسانی، ٹھیک ہے۔
तो यहाँ पर मैं एसएमएस को ओपन कर लेता हूँ। ये देख यहाँ पर फेसबुक से मेरे पास एसएमएस आ चुका है, क्योंकि ये मेरा डबल नंबर है तो 4600 लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये देख इस लिंक्स पर भी आप क्लिक करके रिसेंड कर सकते हैं अपना जो पासवर्ड है, और ये कोड भी इन्होंने दिया हुआ है। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आई हुई होगी और आप भाइयों के लिए बहुत बहुत हेल्पफुल साबित होगी। अगर इस वीडियो से थोड़ा भी फ़ायदा होता है ना, तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए तो सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ बेल का आइकन है, उसके ऊपर भी आप भाई लाजमी क्लिक कर लेना है, ताकि न्यू वीडियो आपसे मिस ना हो पाए। तो फ्रेंड्स, किसी और वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।